मौला बख्श और उसकी बीवी एक गांव में रहते थे। वो बच्चों के साथ सब्र और शुक्र से जिंदगी गुजार रहे थे। गांव के सभी लोग उनकी इज्जत करते थे। एक दिन मौला बख्श से इसकी बीवी ने कहा, मेरा ख्याल है हमें अपनी बैलों की जोड़ी से एक बैल बेच देना चाहिए। हमारे काम काज के लिए एक बैल ही काफी है। वैसे भी हम बूढ़े हो रहे हैं और अब अपना काम नहीं कर सकते। ठीक है, कल मंडी जाकर एक बैल बेच आता हूँ। सुबह सवेरे मौला बख्श बैल को लेकर मंडी की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में इसे एक शख्स मिला जो घोड़े के साथ जा रहा था। घोड़ा बहुत मजबूत और चाक चौबंद और अच्छी नस्ल से लग रहा था। वो शख्स मौला बख्श को देखकर रुक गया। इसने पूछा, भाई, इतनी सुबह किधर की तैयारी है? मौला बख्श ने बताया कि वो बैल बेचने मंडी जा रहा है। मौला बख्श का बैल बहुत खूबसूरत था। अजनबी उसकी तरफ प्यार भरी नजरों से देखकर बोला, इसे को बेचते हो? को ना हम दोनों अपने जानवरों का तबादला कर ले। घोड़े को रखने में कोई दुश्वारी नहीं होती और बच्चे भी इसकी पीठ पर सवारी कर सकते हैं। ठीक है, तुम मुझे अपना घोड़ा दे दो और मेरा बैल ले लो। फिर वो घोड़े की पीठ पर सवार हुआ और गांव की तरफ चल पड़ा। लेकिन कुछ फासला तय करने के बाद इसे मालूम हुआ कि घोड़ा तो अंधा है। वो वापस मंडी की तरफ चला। रास्ते में इसे एक और शख्स मिला जो एक भैंस को लेकर जा रहा था। भैंस बड़ी मोटी ताजी थी। लगता था उसके मंडी में खूब दाम लगेंगे। इस शख्स ने मौला बख्श से पूछा, भाई, किधर जा रहे हो? मैं अपना बैल बेचने मंडी जा रहा था, लेकिन रास्ते में मैंने इसका तबादला एक घोड़े से किया है जो अंधा है। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे घोड़े से तबादला कर सकता हूँ। मेरी भैंस इससे अच्छी है। मौला बख्श सोच में पड़ गया कि भैंस तो अच्छी लग रही है, उसके अलावा इसकी देखभाल भी कम करनी पड़ती है। इसने घोड़े से भैंस का तबादला कर लिया और फिर रास्ते पर चल दिया। थोड़े फासले के बाद इसे मालूम हो गया था कि भैंस एक टांग से लंगड़ी है। रास्ते में इसे एक और शख्स मिला जो एक बिक्री लेकर जा रहा था। बिक्री बड़ी फुर्तीली और मजबूत थी। इस शख्स ने भी मौला बख्श से पूछा कि वो किधर जा रहा है। मौला बख्श ने बताया कि वो बैल फरोख्त करने मंडी जा रहा था कि रास्ते में इसने बैल का सौदा एक अंधे घोड़े से कर लिया। फिर अंधे घोड़े की जगह इसे एक लंगड़ी भैंस मिल गई जिसे वो बेचने मंडी लेकर जा रहा है। वो शख्स बोला, इसे बेचना क्यों जरूरी है? मेरी बिक्री तुम्हारी लंगड़ी भैंस से कहीं अच्छी है। अगर तुम चाहो तो हम दोनों जानवरों को बदल लेते हैं। मौला बख्श ने खुशी खुशी बिक्री लेकर भैंस इस शख्स को दे दी। लेकिन रास्ते में जल्द ही इसे अंदाजा हो गया कि बिक्री दरअसल बीमार है। वो फिर मंडी की तरफ चला। मंडी अब नजदीक थी कि मौला बख्श की मुलाकात एक और शख्स से हुई जिसके पास एक मुर्गा था। इससे बातचीत के बाद उन्होंने फिर जानवर तब्दील कर लिए। दोपहर का वक्त था और इसे बहुत भूख लग रही थी, लेकिन इसके पास पैसे नहीं थे। इसका ख्याल था कि वो बैल बेच कर पैसे कमा लेगा, इसलिए वो घर से पैसे लेकर नहीं चला था। लेकिन अब इसके पास सिर्फ एक मुर्गा ही था। बड़ी मुश्किल से इसने मंडी में मुर्गा बेचा और मिलने वाली रकम से इसने नान बाई से खाना लिया और हाथ मुंह धोकर एक पीपल के दरख्त के नीचे खाने के लिए बैठ गया। लेकिन इससे पहले कि वो नवाला तोड़ता, एक गरीब आदमी आया और इसे बताने लगा कि वो भूख से मर रहा है। कई दिनों से इसने खाना नहीं खाया। जब मौला बख्श ने गरीब आदमी को देखा तो इसका दिल रहम से भर गया। इसने अपना सारा खाना इसे दे दिया और खुद घर की तरफ चल पड़ा। तब तक इसकी बीवी पूरे घर की सफाई कर चुकी थी और सबके लिए खाना भी बना चुकी थी। काम मुकम्मल करके वो बच्चों को कहानी सुना रही थी। तभी मौला बख्श घर पहुंचा। बच्चे इसे देखकर उसकी तरफ लपके। इसकी बीवी बोली, मंडी में आज देर नहीं हो गई? मैं कब से खाना पक्का कर तुम्हारा इंतजाम कर रही हो। अब तो बाहर खासी ठंडी भी हो गई होगी। वाकई मुझे देर हो गई है। मैं तुम्हें सारे दिन की दास्तान सुनाता हूँ, लेकिन पहले मुझे पानी पिलाओ। वो पानी पीने के बाद मौला बख्श ने बताया, मैंने बैल नहीं बेचा बल्कि इसका तबादला एक घोड़े से कर लिया था। चुल्लू, अच्छा हुआ वो बच्चे इस पर सवारी करेंगे। वो बैल किस काम का था? जाओ बच्चों, बाहर जाकर घोड़े को बांधो। ठीरू ठीरू, में घोड़ा नहीं लाया, मैंने इसका सौदा एक भैंस से कर लिया था। ये तो और भी अच्छा हुआ। वो भैंस घोड़े से ज्यादा जरूरी थी। बच्चों को अब ढेर सारा दूध पीने को मिलेगा। जाओ बच्चों, भैंस को पिछवाड़े में बांध आओ। सुनो, मुझे भैंस ही लानी थी, लेकिन मैंने इसका सौदा बिक्री से कर लिया था। ये तो और भी अच्छा हुआ। वो बिक्री के दूध में सुना है बीमारियों के लिए शिफा होती है। वो जाओ बेटा, बिक्री संभालो। लेकिन सुनो तो, मैंने बिक्री का तबादला मुर्गे से कर लिया था। ये भी बहरा नहीं है। मुर्गे की अजान से हम सुबह सवेरे अलिफाटे करेंगे। बच्चों, मुर्ग को डब्बे में बंद कर दो। अच्छी बीवी,
میرے پاس واقعی مرغا تھا لیکن مجھے بہت بھوک لگی تھی، میں نے مرغے کو بیچ کر کھانا خرید لیا تھا۔ تم نے کھانا ٹھیک سے کھا لیا، بہت اچھا کیا تھا۔ مرغا ضروری نہیں تھا، تمہاری صحت زیادہ ضروری ہے۔ لیکن آگے تو سنو کیا ہوا، میں نے تمام کھانا ایک بھوکے فقیر کو دے دیا۔ اور تم خود بھوکے رہے، لیکن کوئی بات نہیں، کسی فقیر کو کھانے سے منع نہیں کرنا چاہیے۔ اب الفاٹے ہاتھ دھو لو اور کھانا کھا لو، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ سب نے مل کر کھانا کھایا اور سو گئے۔ اگلی صبح مولا بخش الفاٹے اور اس نے گھر کا دروازہ کھولا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس کے گھر کے باہر ایک بیل تھا جو بوڑھا نہیں تھا، ایک گھوڑا کھڑا تھا جو اندھا نہیں تھا، ایک بھینس تھی جو لنگڑی نہیں تھی، ایک بکری تھی اور ایک مرغا تھا جو بیمار نہیں تھے، ساتھ ایک کاغذ پر کچھ لکھا ہوا تھا۔ دونوں میاں بیوی اسے پڑھنے لگے۔ لکھا تھا، وہ تمہارے ملک کا بادشاہ تھا جو فقیر کے بھیس میں تمہیں ملا، اور وہ سب کارندے بھی میرے بھیجے ہوئے تھے۔ تمہاری نیک نیت کی وجہ سے اللہ کے حکم سے میرے ذریعے تمہیں انعام دیا گیا ہے۔ پاکستان کے جنگل میں ایک شہزادہ چند بکریاں چراتا اور ان سے حاصل ہونے والے دودھ اور جنگل کے پھلوں پہ گزارا کرتا۔ وہ تھا شہزادہ، مگر نہ تو اس میں شاہوں والا غرور تھا اور نہ ہی وہ جا وجلال۔ وہ عام انسانوں کی طرح زندگی بسر کرتا، روکھی سوکھی کھاتا، بیشتر وقت اپنی رعایا کی خدمت اور خدا کی یاد میں بسر کرتا۔ اس کی نیک چلنی کا پوری ریاست میں چرچا تھا۔ اسے یہ خصوصیات اپنے رحمدل باپ سے وراثت میں ملی تھی۔ شہزادہ معمول کے مطابق رعایا کے مسائل سننے کے بعد جنگل میں دنیا سے بے نیاز خدک کی عادوں میں محل تھا کہ اس نے دیکھا کہ ایک غریب لکڑہارا اپنے گدھے کو ساتھ لیے ہوئے لکڑیاں کاٹ رہا ہے اور اس سے باتیں بھی کیے جا رہا ہے، حالانکہ اسے معلوم تھا کہ نہ تو گدھا اس کی بات سن رہا ہے نہ ہی سمجھ رہا ہے، اور پھر وہ زاروں کی طرح رونے لگا۔ شہزادہ یہ حیران ہوا کہ لکڑہارا روزانہ لکڑیاں کاٹتا، گدھے سے چند باتیں کرتا اور پھر پھوٹ پھوٹ کے رونے لگتا۔ وہ چند روز یہی معاملہ رہا، جب رحمدل شہزادے سے اس کا رونا دیکھا نہ گیا اور وہ یہ گتھی سلجھانے میں ناکام رہا تو بلاخر درخت کی اوٹ سے باہر آ گیا اور لکڑہار سے پوچھا، الف اے لکڑہارے، تیرے اس طرح بلک بلک کر رونے کی وجہ یہ کیا ایک ہے؟ بیٹا تھا جسے خدا نے دے تحاشا دولت سے نوازا تھا، ہر طرح کا عیش اسے میسر تھا، مگر اس دولت کا غرور اس کے تن بدن پر اس قدر حاوی ہو چکا تھا کہ اسے اپنی دولت کے سوا کچھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ اپنے غریب رشتہ داروں کو دھکے دیتا، انہیں ذلیل ورسوا کرتا ہوں، پھر اس کی بربادی کا دن آ گیا اور میری دور کی ایک رشتہ دار دوسری ریاست سے میرے گھر سوالی بن کر آئی، یہ سوچ کر کے مشکل میں اپنے ہی کام آتے ہیں۔ وہ بہت غریب تھی، اس کی بیٹی کی شادی قریب تھی مگر کوئی انتظام نہ ہو پا تھا، اسے کچھ رقم کی ضرورت تھی۔ وہ اللہ کی نیک بندی تھی، بیشتر وقت عبادت میں گزارتی تھی، مگر میرا بیٹا دولت کے نشے میں اندھا ہو چکا تھا، اس عورت کو دھکے مار کر گھر سے نکال دیا۔ یہی وہ وقت تھا جب ہماری بربادی شروع ہوئی، اسی رات سرخ آندھی چلی، بجلی کڑکی اور تیز بارش ہوئی، میں اور میرا بیٹا اپنے نرم بستر پر میٹھی نیند سو رہے تھے، اور وہ عورت پوری رات ہمارے دروازے سے لگی روتی رہی۔ شدید طوفان اور رات کے گھنے اندھیرے میں دوسری ریاست واپس جانا اس کے لیے ممکن نہ تھا، اور وہ ضعیف عورت پوری رات اس طوفان مقابلہ کرتی رہی اور میرے بیٹے کو رحم نہ آیا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو مجھ پہ قیامت ٹوٹ پڑی۔ میرا بیٹا گدھے کی صورت اختیار کر چکا تھا، وہ گھر کا سارا سامان آسمانی بجلی گرنے سے جل کر خاک ہو چکا تھا، سب کچھ برباد ہو گیا تھا۔ اس سب میں میرا قصور یہ ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو غرور و تکبر کرنے سے نہ روکا، برائی کی طرف بڑھتا ہوا الف کا کوئی قدم نہ روکا، اور اب یہ عالم ہے کہ میں جنگل سے لکڑیاں کاٹتا ہوں اور اپنے ہی بیٹے تے لاد کر بیچنے لے جاتا ہوں، اور اسی سے ہم باپ بیٹے کا گزرا چلتا ہے۔ یہ سن کر شہزادے کی آنکھیں نم ہو گئی اور وہ لکڑہارے سے مخاطب ہوا، اب میں اپنی اس غریب رشتہ دیرو کی تلاش میں مارا مارا پھرتا ہوں، اس کی تلاش مجھے رلاتی ہے، شاید وہ میری امداد کر سکے، وہ مجھے مل جائے، میں اس سے معافی مانگوں گا، شاید میرے گناہوں کا ازالہ ہو سکے، مگر افسوس وہ مجھے کہیں نہیں ملتی۔ اے شہزادے، آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ شہزادے نے بولے کی رام کہانی شادی کو سنا دی۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور بارے سے کہنے لگی، میں ہی وہ لڑکی ہوں جس کی ماں تیرے در پر سوالی بن کر آتی تھی، مگر اے بدبخت، تیرے مغرور بیٹے نے اس نیک عورت کی زندگی ہی چھین لی۔ ساری رات تیرے دروازے پر تیز بارش میں طوفان کا مقابلہ کرتی رہی کہ شاید تجھے رحم آ جائے، بالآخر تیز بارش کی ٹھنڈی بوندوں کو وہ بوڑھی جان برداشت نہ کر سکی اور دنیا سے چلی گئی۔ جب صبح ہوئی تو رحمدل بادشاہ معمول کے گشت پر تھا، اس کا وہاں سے گزر ہوا وہ میری ماں کو جب گھر لایا تو ماں کی لاش دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی، اب میرا سہارا کوئی نہ تھا۔
بادشاہ یہ سب دیکھ کر بہت پریشان ہوا، بلاخر اس نے مجھے اپنے ساتھ لے جانے کا فیصلہ کیا۔ کچھ عرصہ میں اس کے محل میں رہی اور سے نے مجھے نیک لڑکی پا کر اپنے بیٹے سے میری شادی کرا دی۔ شاید یہ میری ماں کی دعاؤں کا نتیجہ تھا جس نے میری خاطر اپنی جان قربان کر دی، اور اس رب نے مجھ غریب کو فرش سے اٹھا کر عرش پر بٹھا دیا اور اس نیک شہزادے سے میری شادی کرا دی جو اس وقت تیرے سامنے کھڑا ہے، اور تجھے تیرے مغرور بیٹے کے کرموں نے عرش سے فرش پر گرا دیا۔ خدا کی قدرت دیکھ کر لکڑہارا شرمندگی سے زمین میں گوتا جا رہا تھا اور رو رو کر شہزادی سے معافی مانگی۔ شہزادی بہت رحم دل تھی، لکڑہارے کے آنسوؤں سے اس کا دل بھر آیا اور اس نے اس کو معاف کر دیا۔ خدا کی قدرت، لڑکا اس لمحے اپنے اصل روپ میں واپس آ گیا اور خدا کے سجدے میں گر گیا اور شہزادی سے بھی معافی مانگنے لگا۔ شہزادی نے اسے بھی معاف کر دیا۔ بالآخر دونوں باپ بیٹا جونپلی کی طرف روانہ ہو گئے۔